السلام علیکم ناظرین، ہمیں ایک انتہائی افسوسناک خبر سننے کو ملی ہے اور یقیناً آپ لوگوں کو یہ افسوسناک خبر سن کر یقین نہیں ہوگا، اور اس افسوسناک خبر سے ہم آپ سب کو آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان کے مشہور اور لیجنڈ سرائیکی گلوکار عطاء اللہ عیسیٰ خلوی دی گئی اپڈیٹس کے مطابق انتقال کر چکے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، آپ لوگوں نے صحیح سنا، عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی وفات پا چکے ہیں۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی 19 اگست 1951 میں پیدا ہوئے۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی کا تعلق میاں والی کے علاقے عیسیٰ خیل کے نیازی خاندان سے ہے، انہیں لالا بھی کہا جاتا ہے۔ یہ فوک گلوکار کے طور پر مشہور ہیں۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی نے سرائیکی، پنجابی اور اردو سمیت 7 زبانوں میں 50,000 سے زیادہ گیت گائے، اور ہمیں انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی اب ہمارے درمیان نہیں رہے، وہ اس جہاں فانی سے کوچ کر گئے ہیں۔